بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو بام مچھلی کی ریسیپی کے بارے میں بتائیں گے اور مکمل معلومات اس ویڈیو میں ہم آپ کو فراہم کریں گے کہ بام مچھلی کیسے اور کس طرح بنانی ہے، اور جب آپ نے بام مچھلی مارکیٹ سے لینی ہے تو اسے کس طرح آپ نے تیار کروانا ہے۔ تو آئیں شروع کرتے ہیں۔ آج نہیں کھلا دیتے بہترین Thank you.
Thank you.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ جی ہماری مچھلی پک کے بالکل تیار ہے اور اس کا کلر بھی بڑا بہترین آیا ہے، گولڈن کلر ہے ماشاءاللہ، دیکھنے میں بھی بڑی زبردست نظر آ رہی ہے. اور آئے اب اس کو ہم فائنل لک کی طرف آتے ہیں اور اس کا ٹیسٹ کرتے ہیں. الحمدللہ ہماری مچھلی بہترین تیار ہو چکی ہے. اور ہماری ریسیپی اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. ماشاءاللہ جی ہماری مچھلی پک کے بالکل تیار ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اندر سے بھی بڑی بہترین اس کی ڈلیاں بن چکی ہیں. تھینکس فار واچنگ، شکریہ، اللہ حافظ.